आसान नेकियों की तरफ कुछ तवज्जो दिलाएं भी देखें। आप ये नेकी भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, थोड़ी सी सिर्फ यू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, चलिए बातों बातों में कुछ आसान नेकियों के बारे में जानते हैं। आसान नेकियों की तरफ कुछ तवज्जो दिलाएं भी देखें। आप ये नेकी भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, थोड़ी सी सिर्फ यू बोलिए कि आपकी कंसंट्रेशन और तवज्जो का मामला अगर ठीक हो जाए तो ये नेकियां तो बिल्कुल यूं यूं की जा सकती हैं। देखिए, पहले तो नेकियों की दो किस्में हैं। सही। कुछ नेकियां वो हैं जो हम पर फर्ज हैं, सही। वाजिब हैं, जो हमने करनी है। अगर आपको वो आसान नहीं भी लग रही तो वो हमारी ड्यूटी है, हालांकि है वो भी आसान। असल चीज पता क्या होता है, कुछ चीजें लोगों के लिए मुश्किल कब होती है, जब वो कभी कभी करते हैं। सही। और कुछ बंदे अगर किसी भी चीज को कंटिन्यू करें, अब मैं मिसाल दे देता हूं, अब आप कहेंगे फौरन मिसाल आते, मेरे सामने ब्लैक कॉफी पड़ी हुई है, वाह। ठीक है, मैं अपने साथ कॉफी लाया, मैंने कहा गर्म पानी में डाल के मुझे दे दें। मैं आप में से किसी को पिलाऊं तो शायद आप ना पी सकें अगर विदाउट शुगर ब्लैक कॉफी। मेरे अल्लाह पाक मेरे वालिद साहब को मगफिरत फरमाए, मुझे वो बहुत कहते थे ब्लैक कॉफी, वो पीते थे। मैंने कहा नहीं अब्बू, ये तो कड़वी दवाई है, कौन पिएगा। अच्छा, मैं नहीं पीता था। अब जब से मुझे इसके फजाइल पता चले, इसके बेनिफिट्स पता चले, मैंने पीनी शुरू की है। अब मुझे चाय अच्छी नहीं लगती। तो अब मैं सिर्फ दुनियावी मिसाल से दे रहा हूं कि आपने दुनिया में कोई भी चीज शुरू की होगी, अगर डाइट में भी शुरू की होगी, खाने में भी शुरू की होगी, या आपने कोई अमल शुरू किया होगा, वॉकिंग शुरू की होगी, स्टार्ट में मुश्किल लगता है, फिर वो पार्ट ऑफ द लाइफ हो जाता है, रूटीन हो जाती है। तो बिल्कुल इसी तरह कुछ लोगों को नेकियां मुश्किल लगती है, मगर वो मुश्किल होती नहीं। आप अगर उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले तो वो पार्ट ऑफ द लाइफ है। यूं देखा जाए तो कारोबार करना भी मुश्किल है, नौकरी करना भी मुश्किल है, घर से निकलकर कहीं पहुंचना भी मुश्किल है, लेकिन दुनिया की बहुत सारी रंगीनियां हमें वो पहुंचा देती हैं। मगर नेकी में मस्जिद भी दूर लगती है, मोहल्ले की मस्जिद भी दूर लगने लग जाती है। तो पहले तो ये ज़हन में रखें कि जो फर्ज वाजिब जो हम पर जरूरी नेकियां वो तो करनी है। मुस्तहब्बात जो है उसके लिए फिर हम कोशिश करें कि अगर स्टार्ट करना है ना तो पहले आसान नेकियों की तरफ आ जाएं। लेकिन इसमें भी एक और बात बड़ी कमाल की कहूंगा कि मुश्किल नेकियों पर ऐसा नहीं है कि अजर बराबर है। हाँ, अल्लाह की शान देखे, जितनी नेकी मुश्किल है उसका अजर भी उतना ज्यादा है। अच्छा, इसमें एक और कमाल भी है, नेकी बज़ाहिर आसान है, आपके लिए मुश्किल है, तो ऐसा नहीं है कि आपको आसान का ही सवाब मिलेगा। अगर आपके लिए वो नेकी मुश्किल है करना तो भी आपको सवाब ज्यादा मिलेगा। या सुभान अल्लाह, बड़ी प्यारी बात मनकूल है कि अफदलुल इबादात अहमजुहा, अफजल अमल वो है जिसमें जहमत यानी तकलीफ ज्यादा है। तो जब भी आपको लगे ना कि यार ये नेकी करने में तकलीफ हो रही है, तो आप समझ ले सवाब डबल मिलने वाला है। दुनिया में भी तो होता है, बंदा मजदूरी करता है ज्यादा मुशक्कत वाली तो उसको पैसे ज्यादा मिलते हैं, तो बंदा कहता है मुश्किल वाला काम दे तो पैसे कितने दोगे ये बताओ। तो या तो नेकी अगर मुश्किल वाली, सर्दी में उठकर नमाज से फजर पढ़ना है, या जनाब लिहाफ से निकल कर तहज्जुद पढ़ना है, कुछ लोगों को और नेकियां मुश्किल लग रही होती तो उसका सवाब भी ज्यादा है। इसी तरह इमाम शरफुद्दीन नववी रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं, इबादात में मुशक्कत और खर्च ज्यादा होने से सवाब और फजीलत ज्यादा हो जाती है। जिस इबादत में मुशक्कत है या खर्चा ज्यादा हो रहा है तो ना समझे कि उसका एक ही सवाब मिलेगा, इंशाअल्लाह इखलास हुआ तो उसका सवाब भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। अच्छा, अब जो आसान नेकी वाली आपने बात की है ना, उससे पहले मैं एक और टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ, और अल्लाह करे उसको मैं जिस तरह बयान करना चाहता हूँ वो बयान हो जाए। ये मुझे बहुत टाइम से मैं इस टॉपिक पर गौर करता रहा, फिर मैंने इस पर कुछ मवाद जमा किया कि दुनिया में एक मिसकंसेप्शन है इस्लाम के बारे में, कि भाई इस्लाम जिस माशरे में जाता है, ख़ास तौर पे गैर मुस्लिमों की तरफ से है, लादीन कुव्वतों की तरफ से टॉपिक है। मेरा चूंकि ट्रैवल रहता है तो ये मैं बातें सुनता रहता हूँ कि यार इस्लाम जो है ना जिस मुल्क में इम्प्लीमेंट होता है, या इस्लाम मुसलमान आते हैं तो चीज़ें मुश्किल होने लग जाती हैं, वायलेंस बढ़ना चला जाता है, या जनाब जो है ना वो रिजिड माहौल हो जाता है, सख्ती आ जाती है, बड़ा इस्लाम के अंदर डिफ़िकल्टीज़ हैं। तो मैंने एक बार गौर किया कि इस्लाम में बहुत सारी नेकियां ऐसी हैं जो बज़ाहिर तो इबादत ही नहीं है। बज़ाहिर उसमें ना अल्लाह की इबादत नजर आ रही है, ना कोई सजदा नजर आ रहा है, ना कोई तिलावत नजर आ रही है, ना कोई नमाज है, ना कोई रोजा है, और उसके अजर देखे तो जन्नत की वादे हैं। अब मिसाल देता हूँ, मुस्कुराना सदका है, कोई पैसे नहीं लग रहे, मैं मुस्कुरा रहा हूँ और मुझे सदके का सवाब मिल रहा है। पड़ोसी का ख्याल रख रहा हूँ, पड़ोसी राजी हो जाएगा तो अल्लाह मगफिरत फरमा देगा। किसी मुसलमान की मदद करना, भूखे को खाना खिलाने वाले को जन्नत के दस्तरखान पर खिलाया जाएगा, प्यासे को पिलाने वाले को मैशर में मशरूबात पेश किए जाएंगे। मुझे एक बात बताएं, प्यासे को पानी पिलाने में अल्लाह की कौन सी इबादत है? बज़ाहिर किसी भूखे इंसान को खाना खिलाने में मैंने रब की बारगाह में तो कोई तिलावत तो नहीं की, सजदा तो नहीं किया, नमाज तो नहीं पढ़ी, मैंने किसी को मुस्कुरा कर देख लिया, अच्छा माफ कर दिया मैंने किसी को, तो मैं माफ कर दूं अल्लाह मुझे माफ कर देगा। बल्कि फरमाया जो 3 काम कर ले उसको जन्नत में अल्लाह घर भी देगा, उसका हिसाब भी आसानी से लेगा। जो तुम्हें महरूम करे तुम उसे अता करो, जो तुम्हें जरा जुल्म करे उसे माफ कर दो, जो तोड़े उससे जोड़ो।
میں غور کرتا رہا. اب یہ تو میں نے 4-5 باتیں کی, اب اس کو اب ڈیٹیل میں جائیے, میرے پاس پورا اس کا ایک چیپٹر موجود ہے کہ اب میں غور کرتا رہا کہ ایسی 20 نیکیاں ہیں کہ جس سے معاشرہ سافٹ ہو رہا ہے, جس سے معاشرہ پیارا ہو رہا ہے, محبتیں پھیل رہی ہیں. بظاہر اللہ کی عبادت, میں کسی کو تحفہ دوں, تحفہ دو محبت بڑھے گی. تحفہ دینے کا میرا اسلام مجھے کہہ رہا ہے, مسکرانے کا میرا مذہب مجھے کہہ رہا ہے, کسی کی کوئی غلطی کر لے اسے معاف کرنے کا کہہ رہا ہے, پڑوس میں کوئی رہنے آ گیا تو اس کے ساتھ اچھا خیال رکھنے کا کہہ رہا ہے, راستے میں لوگ گزر رہے ہیں تو کوئی تکلیف دہ چیز دور کر دے تو اللہ مجھے مغفرت کا وعدہ فرما رہا ہے. ایثار پر مغفرت کی بشارتیں ہیں, اور ایثار کیا ہے کہ مجھے جو چیز چاہیے میرے بھائی کو چاہیے میں اس کو دے دوں. تو اگر ان تمام نیکیوں پر آپ غور کریں, اور اگر اس پر ماشاءاللہ آپ سارے مبلغین بات کریں تو شاید ہم 100-150 نیکیوں تک پہنچ جائیں گے, مگر ان نیکیوں میں بظاہر کوئی اللہ کی عبادت نہیں ہے, نہ کوئی سجدہ کر رہے ہیں, نہ تلاوت کر رہے ہیں, نہ میں اللہ اللہ کر رہا ہوں, نہ ذکر الہی کر رہا ہوں, کچھ نہیں, مگر قدم قدم پر ان نیکیوں پر رب مجھے مغفرت عطا فرما رہا ہے, مجھے جنت کے محل عطا فرما رہا ہے, مجھے بشارتیں دی جا رہی ہیں. واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس؟ اگر اس کو کوئی اوپر سے کہتے ہیں نا ایک گلانس ویو دیکھے کہ ان تمام نیکیوں پر اتنا اجر کیوں رکھا گیا ہے, تو اس کے پیچھے آپ کو خوبصورت ایسنس یہ ملے گا کہ میری اور آپ کی شریعت یہ چاہتی ہے کہ اسلام چاہتا ہے معاشرہ محبت والا ہو, پرسکون ہو جائے, امن والا ہو جائے, انصاف والا ہو جائے, درگزر والا ہو جائے, ٹالرنس آ جائے, پیشنس آ جائے, سختیاں ختم ہو جائیں. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ سخت ہے, اسلام کی وجہ سے ڈیفیکلٹی ہوتی ہے, اسلام کی یہ والی تصویر تو دیکھی ہی نہیں انہوں نے. جس نے اگر یہ مجھے بتائے کسی معاشرے میں اگر یہ امپلیمنٹیشن کر دیا جائے کہ جہاں انصاف کرنا ہے, انصاف کرنے میں اللہ کی کون سی عبادت ہے, ٹھیک ہے نا, میں کسی کے ساتھ زیادتی نہ کروں. اچھا قرض دینے پر ثواب, اور قرض دینے پر صدقے سے زیادہ ثواب, یہ کیا ہے, یہ کیوں مجھے زیادہ ثواب دے رہے کا؟ اچھا صدقہ دینے پر بھی ثواب, میری مغفرت ہو جائے گی, بلائیں ٹل جائیں گی. اچھا صدقہ میں سمجھا رہا ہوں کہ میں تو اپنے بھائی کو دے رہا ہوں, اپنے رشتہ دار کو دے رہا ہوں, میں اللہ کی بارگاہ میں تو بظاہر تو نہیں پیش کر رہا ہوں, لیکن ان تمام چیزوں پر جو مجھے جنت کے وعدے مل رہے ہیں, مجھے مال میں برکتیں مل رہی ہیں, بلائیں مجھ سے ٹالی جا رہی ہیں, دعائیں میری قبول ہو رہی ہے, فار واٹ؟ اس لیے کہ جتنے لوگ اس دنیا میں رہ رہے ہیں سب پیار سے رہیں, سب محبت سے رہیں, سب امن سے رہیں. It means Islam is not a problem for the world. Islam is the solution of the world. اسلام کے ذریعے اگر امپلیمنٹ کر دیا جائے تو میں کہتا ہوں کوئی محلہ, کوئی شہر, کسی ایک محلے کو لے لیں اور اس محلے میں ساری باتیں امپلیمنٹ کر دیں, وہ دنیا کا سب سے مثالی محلہ بن جائے گا, وہ شہر دنیا کا سب سے پیارا شہر بن جائے گا. یہ کیسی پیاری نیکیاں ہیں. اگر اس نظر سے یقیناً نماز پڑھنی ہے, روزے رکھنے, تلاوت کرنے, مگر یہ والی سائیڈ بھی تو کوئی بتائے, خاص طور پہ ان لوگوں کو جو باہر بیٹھ کر اسلام کے خلاف باتیں کر رہے ہیں. تو میں نے سوچا تھا کہ آج آپ موقع ملے گا میں بات عرض کروں گا, تو یہ ہو سکے تو یہ انشاءاللہ اس کا شارٹ کلپ آپ کو مل جائے گا. تو خاص طور پہ وہ لوگ جو اسلام کے خلاف باتیں کرتے نظر آتے ہیں یا مسکنسپشن کا شکار نظر آتے ہیں کہ یار اسلام الگ چیز ہے, اور لوگ دوسرے معاشروں کی مثالیں دیتے ہیں کہ جناب ادھر جائیں تو انصاف ہے. تو اچھا صفائی, مجھے بتائیں میں صفائی کر رہا ہوں, اس میں اللہ کی کون سی عبادت ہے؟ مجھے میری ہائیجینک بہتر ہوگی, میری صحت بہتر ہوگی, خوبصورت ہو جائے گا معاشرہ, پر اس پر ثواب نصف ایمان فرما دیا. ایسا آپ دیکھیں جو خوبصورتی ہے نا جی, میں آپ کو اس کے پیچھے ایک اور بات بھی ہے. آپ دیکھیں اللہ اور اس کے رسول نے ان چیزوں کو بھی عبادت بنا دیا کہ جس سے معاشرے نے کیا ہو جانا ہے, خوبصورت ہو جانا ہے. تو اللہ رسول کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے ان ایکسیلنس جو چیزیں ہیں, مورل ایکسیلنس ہے, اس کو جب اس نے اپناتے جانا ہے تو اللہ کی عبادت کا ثواب بھی پاتے جانا ہے, اور معاشرے نے بہترین اور خوبصورت بھی, کیا خوبصورت معاشرہ ہو جانا ہے, کیا پیارے, ہماری زندگی آسان ہو جائے گی نا اگر اس پر عمل کر لیں. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ حسن اخلاق کا ایک پورا چیپٹر ہے, باب ہے. کچھ آسان نیکیاں میں سب بتائیں, جیسے یہ مسکرانے کا آپ نے تذکرہ فرمایا. بہت ساری نیکیاں جو بتائیں گے بظاہر تو بڑی آسان ہے نا. اب میں دیکھیں نا, مسکرانے پر نہ خرچہ ہوتا ہے, ایسے معاف کرنا تو ویسے مشکل کام ہے. ہاں ٹھیک ہے, آپ کو ویسے ملتے ہیں لوگ, آپ کو بھی جو آپ بھی ٹریول کرتے ہیں مختلف طرح کا, تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ساتھ کوئی ایسا بندہ بیٹھ جاتا ہے جو دین بیزار بندہ مثال کے طور پر ہوتا ہے, یا وہ غیر مسلم ہے, اس کا ایک اپنا معاملہ ہے. پھر بعض لوگوں کا عادت ہوتی ہے کہ وہ چٹکی جو ہے وہ بندے کو کاٹتے رہتے ہیں, اس طرح کا معاملہ بھی ہوتا ہے. تو کبھی اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کوئی آپ کا انٹریکشن ہوا ہو, یا ان کو معاف کرنا جو آپ کے اوپر جو ہے وہ اعتراض کر رہا ہے, کیا کہتے ہیں اس کو؟ نہیں, نو ڈاؤٹ, یہ تو بات صحیح آپ نے فرمائی کہ کچھ اعمال وہ ہوتے ہیں, کچھ نیکیاں وہ ہوتی ہیں جو بہت مشکل ہوتی ہیں. اچھا پھر اس میں معاف کرنے میں بھی مجھے چلتے چلتے کسی نے ٹھوکر مار دی, اس کو معاف کرنا تو شاید آسان ہے, لیکن کسی نے جناب پبلک کے اندر آپ کو بے عزت کیا, اب اس کو معاف کرنا, پھر یا آپ کے خلاف کوئی سازش کرتا ہوا پکڑا گیا, آپ کو معاذ اللہ بڑا آپ کے خلاف کام کر, تو
कैटेगरीज है ना उसकी। तो बात वही है कि माफ करना मुश्किल है तो उसका अजर भी कितना बयान किया गया। अब मैंने जो आपको बयान किया कि अगर इंसान को ये कहा जाए कि मैं 3 काम बताऊंगा उसके बदले आपको डिफेंस में प्लॉट दे दूंगा, तो आप कहेंगे काम जो भी बता देना, प्लॉट बताओ कब दोगे। काम भी आप नहीं पूछे, बोले जो बोलोगे कर दूंगा, DHA का 1000 गज का आपको प्लॉट दे दूंगा और साथ अच्छी सी गाड़ी भी दे दूंगा। तो आप कहेंगे ठीक है 3 काम डन हुए ना। यहाँ नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस के मुताबिक आपको जन्नत के घर का वादा मिल रहा है। अल्लाह उस बंदे से आसानी के साथ हिसाब लेगा। अगर मैं हर मुसलमान से पूछूं कि आपको ये 2 ऑफर्स मिल जाएं तो फिर तो कोई भी काम अल्लाह की तरफ से अता हो जाए ना। वो काम क्या है? जो तुम पर जुल्म करे तुम उसे माफ करो, महरूम करे अता करो, और उसका क्या फरमाया, जो तुमसे कता ताल्लुक करे उससे जोड़ो। ये तीनों मुश्किल हैं, इट्स नॉट दैट इजी, मगर उसके मुकाबले में अजर कितना बड़ा दिया जा रहा है। हाँ, तो अब आपको जब भी दिल पर ये बोझ आए ना कि माफ नहीं करूंगा, उसको छोड़ूंगा नहीं, तो यार फिर सामने जन्नत का घर भी जो है ना आपको नजर आना चाहिए, तो फिर आप कर देंगे माफ इंशाल्लाह। तो ये यकीनन मुश्किल है, लेकिन अच्छा इसकी भी हैबिट, ये भी मैंने कहा ना कुछ लोगों के लिए ज्यादा मुश्किल है, कुछ लोगों के लिए आहिस्ता आहिस्ता ये कम मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वो माफ करते रहते हैं। अच्छा, फिर ये भी तरबियत से होता है। आप किसी को, अदनान भाई के साथ किसी ने ज्यादती की और आप जब अदनान भाई को माफ करते हुए देखेंगे ना, तो फिर आपको भी एहसास होगा इतनी बड़ी गलती पे माफ कर दिया, मैं तो सुबह चाय गर्म नहीं थी इस पे लड़के आया हूँ। ठीक है ना, ऐसा भी होगा, भी नाश्ते पे हो सकता है कहीं लड़ाई हो रही हो हमारे बयान के दौरान ही, प्रोग्राम के दौरान ही, कि चाय ठंडी दे दी तो अभी तक नाश्ता नहीं आया, तो कपड़े इस्त्री नहीं हुए, तो घर में सुबह सुबह ही हंगामा कुछ घरों में शुरू हो जाता है। तो छोटी छोटी बातों पर कुछ लोगों की लड़ने की आदत होती है, तो छोटी से शुरू करें ना, छोटी से माफ करना शुरू करें, आहिस्ता आहिस्ता बड़ी चीजें भी आप माफ करने के लग जाएंगे। और फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम से तो सभी मोहब्बत करते हैं, बचपन से नाते सबको याद है। सलाम उस पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी, सलाम उस पर के जिसने खून के प्यासों को कबाएं दी। आज तक जिंदगी में किसी गाली देने वाले को दुआ दी हमने? नात सबको याद है, गुलाम उस नबी अलैहिस्सलाम की। कभी तो एक बार कर लेना, चले पूरी जिंदगी नहीं, आप करके देखें, आपको ऐसा अंदर से लुत्फ आएगा कि अगले ने आपको गाली दी और आप उसके लिए दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह इसको हिदायत दे दे, अल्लाह इसको बख्श दे। ये अंदर से नूर पैदा होता है और ये टाइम लगता है। हमने अमीर अहले सुन्नत को देखा है, दावत इस्लामी के खिलाफ बात करने वाले, अमीर अहले सुन्नत के खिलाफ बात करने वाले, आप दुआएं देते हैं, आप माफ कर देते हैं, आप बदला ही नहीं लेते। आपने तो लिख कर दे दिया कि बाद में भी मेरे साथ कोई करे तो मैं उसको माफ किया। तो ये जिगर कहाँ से आया? ये जज्बा होता है, और फिर इन ऐसे नेक लोगों से मुझे और आपको सीखना होता है। क्या बात। तो ये यकीनन मुश्किल है, लेकिन इंशाल्लाह, अभी तो मैंने शुरू में कहा अफदलुल आमाल अफदलुल इबादात अहमज हुआ, मुश्किल होगी तो फिर इंशाल्लाह सवाब भी ज्यादा मिलेगा। ऐसे सब कोई ट्रैवल में साथ सफर कर रहे हो, अब ना करें ना, क्यों आप ऐसे सुबह सुबह जो है आप ऐसे वाकया छेड़ना चाहते हैं। देखिए, निगरानी शुरा ने पिछले दिनों एक बड़ी प्यारी बात फरमाई थी। सीट चेंज की आपने? भाई मेरी सीट चेंज कर नहीं, मेरे चले सीट चेंज का मैं आपको एक चुटकुला सुना देता हूँ। सही, हुआ ये कि पहले मैं निगरानी शुरा का वो जुमला याद करा दूं। निगरानी शुरा ने एक बार बड़ी प्यारी बात फरमाई, शायद सफर उम्रे पे उनके साथ हुआ था। कह रहे एक बंदा जो है ना मेरे साथ लग गया ना, सीट साथ थी या सफर में, और उसका स्टाइल, हर बंदे के साथ तो कंफर्टेबल नहीं होता, सवाल ही खत्म नहीं हो रहे, तो एतराज ही खत्म नहीं हो रहे, तो कुछ कभी कुछ तो कभी कुछ। तो उसने जो है ना, भाई साहब कहता है कि मुझे अचानक याद आ गया कि यार हो सकता है मेरे लिए आजमाइश हो। तो कह रहे मैं समझ बैठा कि अब ये पूरे सफर मेरे साथ जो एक आजमाइश आ गई है, तो मैं मेंटली तौर पे प्रिपेयर्ड हो गया कि मैंने जो है ना अब कुछ कहना नहीं है और सब्र करना है, साबित कदम रहना। क्या पता सफर हज में भी तो आजमाइश के लिए भेजे जाते हैं ना। अच्छा, वो सीट चेंज करने की आपने बात की, मुझे अमेरिका का अपना वाकया याद आया। उन दिनों अमेरिका में कुछ वाकया हुआ था जो इंटरनेशनल इवेंट हुआ था, सबको अंदाजा है। तो बड़ा एक मजहबी लोगों के खिलाफ एक कंपेन भी थी, और दाढ़ी वाले, और हम इमामा में थे, दाढ़ी में थे। तो हम 2 इस्लामी भाई थे, अमेरिका के किसी डोमेस्टिक फ्लाइट में थे। तो हम जैसे ही बैठे ना, तो एक गैर मुस्लिम था, वो हमारे बराबर में आके बैठ गया। अच्छा, उसकी बेचैनी समझ नहीं आ रही थी ना, कभी यूं तो कभी यूं। अच्छा, जहाज अभी उड़ा नहीं था, तो मैंने बराबर वालों को कह दिया कि इसको जो है ना हमसे बहुत डर लग रहा है, या ये घबरा गया है, इसको कुछ हो गया है ना। अच्छा, जहाज पूरा फुल, जैम फुल। अच्छा, मेरे साथ पहली बार जिंदगी में ऐसा हुआ कि जब जहाज ओवर बुक होता है तो वो ऑफर करते हैं कि अगर आज का जहाज कोई छोड़ दे तो हम उसको फ्री टिकट भी देंगे और उसको कुछ पैसे भी देंगे। सही। तो दो खूबसूरत बातें हुई, मतलब मुस्कुराने वाली बातें हुई। तो हम बैठे थे, तो थोड़ी देर में इसने उसको बुलाया, क्या नाम है, जो भी केबिन क्रू थे, उनको बुलाया कि भाई मुझे जो है ना ये सीट चेंज करनी है। तो उसने कहा फ्लाइट तो फुल है, आप चेंज ही नहीं कर सकते। लेकिन उसको सबर ही ना है, वो हमारे साथ बैठा, वो बड़बड़ा रहा है अपने अंदाज में, उसको जो भी हो रहा है। अच्छा, अब क्या हुआ कि जहाज में ऐलान हुआ कि हमारा जहाज ओवर बुक है, तो हम चाहते हैं कि कोई एक पैसेंजर जो है ना वो जहाज से उतर जाए, तो हम उसको अगली फ्लाइट से भी भेजेंगे और उसको बिजनेस क्लास सीट देंगे। ठीक। तो हमने कहा अच्छा शायद को उतर जाएगा। थोड़ी देर हुई तो उसने कहा कि हम कोई नहीं उतरा, तो उसने कहा कि हम आपको $100 भी देंगे। करते करते वो $500 तक पहुंच गए।
اچھا پہلے تو میں اپنے اس برابر والے اسلامی بھائی کی بات کروں, میں نے کہا آپ اتر جائیں, 4 گھنٹے بعد آپ آ جائیں گے, بیان تو میرا اصل میں میں بھی اتر جاتا, لیکن میرا اترتے ہی بیان تھا, وہ لینڈ کیلیفورنیا شاید جا رہے تھے, تو میں نے کہا آپ اتر جائیں, آپ اگلی فلائٹ سے آ جائیں. وہ ہمارے اسلام میں ہوتے ہیں نا, کہتے ہیں مجھے آپ کے ساتھ سفر کا موقع ملا ہے, میں کہاں سے $500 چھوڑوں گا, ساڑھے پنجاب دے اسلام میں انداز ہوتا ہے, حاجی صاحب تسی کی گل کر رہے ہو. میں کہا یار آپ بھی کمال ہو یار, 3 گھنٹے بعد آپ پھر مجھے مل لو گے, آپ کے ہمارے 2-3 فلائٹ کے آپ کے خرچے نکل آئیں گے. وہ نہیں مانے, وہ بندہ کہتا ہے آپ اتر کیوں نہیں جاتے, اتنی اچھی آفر آ رہی ہے. وہ ہمیں کہنے لگا, اچھا ہم مسکراتے ہی رہے. بہرحال ہوا کیا کہ اگلی سیٹ پر جو بندہ بیٹھا تھا نا, وہ اس کی بے چینی سمجھ گیا, اس نے کہا آپ میری سیٹ پہ آ جاؤ, اور وہ ہمارے ساتھ آ کے بیٹھ گیا. تو یہ کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے. تو بہرحال سیٹ چینج ہمیں کرنی پڑتی ہے, میں کئی بار کرنی پڑتی ہے جب کوئی لیڈی ہمارے برابر میں بیٹھی ہو, تو کوشش تو ہم بکنگ کے وقت کرتے ہیں کہ بھائی کسی لیڈیز کے ساتھ, کیونکہ لانگ ٹرپ ہے, پردے کا بھی معاملہ ہے, تو پھر اس پہ ہم ریکویسٹ کر کے چینج کر لیتے ہیں, ورنہ تو پھر چل جاتا ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی کی برکت سے 80% تو ایسا ہوا ہے کہ کبھی بھی سفر کیا ہے تو اترتے وقت برابر والا دوست بن چکا ہوتا ہے. الحمدللہ یہ سیکھا ہی دعوت اسلامی سے کہ بھائی وہ جو برابر میں بیٹھا تو فارغ کیوں بیٹھا ہے, آپ اس سے کوئی نیکی کی بات کریں گے, دوستی کر لیں گے. اچھا بعض اوقات سیکھنے کو بھی مل جاتا ہے. الحمدللہ میری آپ لوگوں کو اندازہ ہے, آپ کا بھی اب اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اب ہمارا پروگرام کر کر کے سوالات کرنے کا تو ہمارا شعبہ ہے, تو اب کوئی بندہ مل گیا اور اگر اس کی فیلڈ ہماری کسی کام کی ہے تو ہم بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں. تو بعض اوقات انٹرنیشنلی اسکالرز مل جاتے ہیں, سائیکٹرسٹ مل جاتے ہیں, دنیا میں کوئی بڑے کام کرنے والے لوگ برابر میں بیٹھ کے مل جاتے ہیں, تو بہت ساری باتیں سیکھ جاتے ہیں. ایک بار میرے ساتھ, میں امریکہ جا رہا تھا, لانگ فلائٹ تھی, برابر میں پائلٹ بیٹھا تھا. سلمان بھائی میں نے تو جہاز کے بارے میں بہت سوال پہلے ہی ذہن میں تھے نا, یعنی میں نے اس پر ایک ویڈیو بنائی ہے, انشاءاللہ ان قریب وہ ویڈیو آ جائے گی, آپ تیار رہیے. جس طرح جی پی ایس والی ویڈیو لوگوں کو کام آ رہی ہے, میں نے انشاءاللہ اس پہ ایک ویڈیو بنائی ہے. جو جہاز میں بیٹھ کر گھبراتے ہیں نا, یا جہاز میں بیٹھنے سے گھبراتے ہیں, انشاءاللہ اس پر میں نے ایک تفصیلی ویڈیو جہاز میں بیٹھ کر ہی بنائی ہے, وہ انشاءاللہ ان قریب آ جائے گی. ون آف دا یونیک ویڈیو ہے, بہت اعداد و شمار کے ساتھ ہے. تو اس ویڈیو میں جو میں نے معلومات دی ہے نا, وہ معلومات مجھے اس فلائٹ میں مجھے ملی تھی کہ وہ پائلٹ مجھے برابر مل گیا, تو میں نے اس سے ساری دنیا کے سوال کر لیے جہاز کے بارے میں. تو آپ کو موقع ملا ہے نا, فری میں ایک بندہ مل گیا ہے اور آپ بھی فارغ ہیں, تو اس وقت سے فائدہ اٹھائیں اور نیکی کی دعوت بھی دیں. تو یہ الحمدللہ اگر انداز کریں تو پھر سیٹ چینج نہیں کرنی پڑتی, سیٹ والا اپنا ہو جاتا ہے. مرحبا. سلمان بھی یہ اہمیت پر ہے کہ جو بندہ جس چیز کی اہمیت کو سمجھ لیتا ہے, نیکی کی دعوت کی اہمیت ہو یا نیکی کی اہمیت ہو, تو پھر بندہ اپنے وقت کو اس طرح سے گزارنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ اس سے کچھ نہ کچھ نیکی حاصل کرے. جیسے بہت ساری مثالیں رکن شورا نے ارشاد فرمائی, یہ سب کا سب کیا ہے, اہمیت, وقت کی اہمیت کو جان لینا, نیکی کی اہمیت کو جان لینا. جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ جب کوئی بھی نیکی کا موقع ملے اور آدمی یہ سمجھے کہ یہ ہو سکتا ہے میری زندگی کی آخری نیکی ہو, اور یہ وہ نیکی ہو سکتی ہے جس پر میرے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا ہمیشہ کے لیے لکھ دی گئی ہے, یہ وہ نیکی ہے جس کو کر لینے کے بعد ہو سکتا ہے یہی میری مغفرت کا سبب بنے. کیونکہ احادیث مبارکہ میں بہت سارے افراد کی ایسی مثالیں موجود ہیں, کسی بندے نے ایک ہی نیکی کی, اس کو ساری زندگی میں ایک ہی نیکی کا موقع ملا, اس کے بعد وہ دوبارہ کوئی دوسری نیکی نہ کر سکا, اور وہی ایک نیکی اللہ تبارک تعالیٰ کی رضا پانے کا ذریعہ اور سبب بن گئی. اور اگر وہ بندہ وہی چھوڑ دیتا, یہی جو بہت مشہور روایت ہے کتے کو پانی پلانے والی, آپ دیکھیں اس شخص کے بارے میں ہے کہ وہ گناہگار آدمی تھا, اور جو عورت کا ذکر ہے وہ بدکار کا ہے, اور اس نے وہ نیکی کی, اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی. اور اگر وہ چھوڑ دیتا وہ نیکی, تو یہ ایک ہی اس کو موقع ملا تھا نیکی کرنے کا, لیکن اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ کی ہمیشہ کی رضا اس کا مقدر بن گئی. تو اگر ہم اس طرح کا اپنا ذہن بنا لیں کہ جب جہاں مجھے نیکی کرنے کا موقع ملے تو اسے آخری اور اللہ کی رضا پر موقوف نیکی سمجھ کر میں کر لوں, ہو سکتا ہے اسی کے بدلے میں. اور نبی کریم علیہ السلام نے حدیث پاک میں ارشاد بھی فرمایا بندہ جو ہے وہ زندگی گزارتا رہتا ہے اور گناہوں والے کام کرتا رہتا ہے, دوزخ والے کام کرتا رہتا ہے, حتیٰ کہ اس کے درمیان اور دوزخ کے درمیان ایک بالشت کا فاصلہ رہ جاتا ہے. پھر اس پر تقدیر غالب آتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نیکی کی توفیق دیتا ہے. وہ بندہ جو دوزخ سے ایک بالشت کے فاصلے پر تھا, ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نیکی کی توفیق دیتا ہے اور جنت کا حقدار بن جاتا ہے. یہ بندہ توبہ کر کے نیک بن جاتا ہے. اور ارشاد فرمایا یہ ڈرانے کے لیے ہے, سمجھانے کے لیے ہے کہ آدمی جو دوسرا, نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا گناہ کرتے ہوئے بندہ ڈر جائے, ہو سکتا ہے یہی وہ گناہ ہو جو میرے ایمان کی بربادی کا ذریعہ اور سبب بن جائے. نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بندہ ساری عمر نیکیاں کرتا رہتا ہے, حتیٰ کہ اس کے درمیان اور جنت کے درمیان ایک بالشت کا فاصلہ رہ جاتا ہے.
پھر تقدیر غالب آتی ہے، ایسا گناہوں میں پڑتا ہے کہ وہ جو جنت سے ایک بالش دور تھا ارشاد فرمایا دوزخ میں جا پڑتا ہے۔ تو بندہ اپنے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کی بے نیازی سے یوں ڈرائے، جب کسی گناہ کی طرف جو ہے وہ لوگ پلاننگ کرتے ہیں بڑے بڑے، مطلب فلاں گناہ کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، اس پر ڈر جائے بندہ، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو یہی میری زندگی کا آخری گناہ ہو اور یہی اللہ تبارک تعالیٰ کی ناراضی کا ذریعہ اور سبب بن جائے۔ اس لیے اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھیں اور نیکی کا کوئی ایک موقع بھی ضائع ہرگز نہ کریں۔ دیکھ رہے ہیں، یہ تو قرآن مجید فرقان حمید میں بھی جو آپ نے بات فرمائی کہ ایک ایک ذرے کا حساب ہونا ہے۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ تو جو ایک ذرہ بھر بھلائی کرے اسے دیکھے گا اور جو ایک ذرہ بھر برائی کرے اسے دیکھے گا۔ تو یہ وہی آپ والی بات ہے کہ نیکی کرتے وقت یہ خیال رکھے کہ کیا پتہ یہی بخشش کا ذریعہ بن جائے، اور گناہ کرتے وقت اللہ کرے خیال آ جائے کہ کہیں اسی سے مارا نہ جاؤں۔ اچھا، جو آپ نے ایک بات کہی نا کہ انسان یہ ذہن بنا لے کہ ہو سکتا ہے یہ آخری نیکی کا موقع، بزرگان دین کا انداز نظر آتا ہے ایسا۔ حضرت جنید بغدادی کا مجھے انداز نظر آیا اور اس میں وہی آسان نیکی بھی آ گئی کہ آسان نیکی میں ذکر و درود کتنی آسان نیکی ہے۔ میں کہتا ہوں اس سے زیادہ کیا اللہ کی مہربانی ہوگی۔ دنیا کا دستور ہے کہ کام زیادہ کرو تو پیسے زیادہ ہیں، مگر ادھر بیٹھے بیٹھے نہ پسینہ بہا، نہ جناب میری کوئی کیلوری برن ہوئی، کچھ بھی نہیں کیا، میں نے کہہ دیا اللہ اکبر، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، الحمدللہ۔ آپ بھی کہیے ناظرین، آپ بھی کہیے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ کچھ بھی نہیں گیا، یہ گھڑی پر جو ٹائم تھا ٹائم بھی چینج نہیں ہوا، یعنی 1 منٹ بھی نہیں آگے کلک ہوا ہے، اور درخت لگ گئے جنت میں، نیکیاں مل گئیں، اور کیا چاہیے؟ اتنی آسان نیکیاں، مگر پھر بھی نہیں کرتے۔ تو آسان نیکیوں میں حضرت جنید بغدادی کا واقعہ یاد ہے کہ ایک بار وہ نائی کے پاس گئے، اتنا ذکر الہی کرتے تھے کہ نائی نے کہا حضور تھوڑی دیر خاموش ہو جائے، مونچھیں تراشنی ہے، ہونٹ پہ کٹ لگ جائے گا۔ آپ نے فرمایا کٹ لگتا ہے تو لگ جائے، میں نے اللہ کا ذکر نہیں چھوڑا۔ حالانکہ کیا ان کے پاس نیکیاں کم تھی؟ وہ تو سراپا نیکوکار تھے، مگر ان کو اور چاہیے تھی، ایسی حرص نیکیوں کی، ایسی لالچ نیکیوں کی اللہ والوں کے دلوں میں ہوتی کہ یہ بھی نیکی کر لوں، یہ بھی نیکی کر لوں، اور ہمارے آس پاس نیکیاں ہیں اور ہم نیکی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ اللہ کرے کہ ہمارا ذہن بن جائے، آمین۔ سو دوستو، آپ نے مکمل یہ مختصر بیان کو سنا۔ یہ بیان آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اسے شیئر کر کے اپنے دوست اور احباب کو سننے کا موقع بھی دیجیے گا۔ سو اس طرح کے بیانات پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔